बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं हेल्दी कुकिंग आमना के साथ। और मेरे पास आपके लिए एक बहुत ज़बरदस्त सरप्राइज़ है। पाकिस्तान की बहुत मशहूर और कराची की बहुत मशहूर ब्यूटी सैलून की ब्यूटी एक्सपर्ट और ब्यूटी सैलून की मालिक एंजी, इसका नाम आपने सुना होगा। उनकी मालिक हमारे साथ आज शो पे हैं और बहुत शुक्रिया एंजी आपके आने का। थैंक यू वेरी मच। Thank you for inviting me. And we're really honored that you're here with us today. It's an honor being here. Great, thank you. अच्छा, before we proceed with the show, we've got a lot of emails जो आपको मैं बताना चाहूँगी और वो सारी ब्यूटी रिलेटेड। ऑब्वियसली आप इस फील्ड में एक्सपर्ट हैं और हमें हमारे व्यूअर्स को ये बताइए कि आजकल क्योंकि ठंड का मौसम है और पूरे पाकिस्तान में हमारा शो इनफैक्ट काफ़ी अमेरिका वगैरह में भी देखा जा रहा है और ठंड के हवाले से बाल लोगों के बहुत गिर रहे हैं, स्पेशली यंग लड़कियों के जिनकी जो मैरिजेबल एज है, जिनकी शादी होने वाली है। और ऑब्वियसली ये बहुत परेशानी का बायस हो जाता है कि जब आपके इतने सारे बाल गिरें और एकदम गिरें। और फिर हमने उनको लिखा कि शायद आप शैम्पू बदलने से आप ट्राई कीजिए, डिफरेंट शैम्पूज ट्राई कीजिए। और दूसरी ड्राइनेस जो हो जाती है, जो अर्ली एज में रिंकल्स लोगों को हो रहे हैं, उसका बचाव क्या है? जरा हमें मैजिक अपना बताइए। हाँ, आप तो मुझे बचपन से देखती आ रही हैं। बिल्कुल, एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली। फर्स्ट ऑफ ऑल व्यूअर्स को मैं हेलो कहना चाहूँगी कि आई होप कि आप सब खैरियत से हैं और विंटर्स एंजॉय कर रहे हैं। और आपको मैं बताती चलूँ कि ये जो आपकी होस्ट हैं इस शो की, ये मेरे सामने नन्ही सी बच्ची हुआ करती थी और मेरी क्लाइंट हुआ करती थी। और बहुत खूबसूरत इनकी फैमिली है, हर मदर, हर सिस्टर एंड शी। थैंक यू। तो थैंक यू वेरी मच। वेरी हम्बल एंड वेरी डाउन टू अर्थ। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू वेरी मच। अच्छा, अब चलते हैं थोड़ा सी काम की बात की तरफ। वो ये है कि जब हमारी डाइट सही नहीं होती है, अगर हम चाहे वेट लूज़ करना चाह रहे हों या अपनी स्किन को बेहतर बनाना चाह रहे हों या अपने बालों को बेहतर बनाना चाह रहे हों, तो उसमें सबसे ज़्यादा जो चीज़ है, ख़ासकर यंग लड़कियों में, क्योंकि एज के साथ साथ तो जब आप हमारी एज पे पहुंचते हैं या हमसे ज़्यादा और आपकी एज होती है, तो उसमें तो फिर ये होता है कि जी चूँकि आपकी बॉडी एक सर्टन साइकिल से गुजर के और उस एज पे आके, तो फिर ये होता है कि बाल वैसे ही झड़ना शुरू हो जाते हैं, दांत झड़ना शुरू हो जाते हैं। I hope कि वो काफी देर बाद आए। जी बिल्कुल। तो लेकिन अगर व्हेन यू आर यंग, अगर आप जवान हैं और आपके इस तरह से प्रॉब्लम हो रहे हैं, तो फिर उसमें ये है कि आपको सबसे पहली चीज़ का ये ख्याल करना चाहिए कि जब आपकी बॉडी के अंदर कोई भी किसी किस्म की कमी होती है, किसी विटामिन की या कोई प्रोटीन की या मतलब किसी भी चीज़ की, मिनरल्स की या जो भी चीज़ें आपके ब्लड के अंदर, आपके जिस्म के अंदर ज़रूरी है, तो जब उसकी कमी होती है और बॉडी के अंदर कोई ना कोई एबनॉर्मेलिटी होती है, कोई बीमारी होती है जिसका हमें वैसे बज़ाहिर पता नहीं चलता, तो आपके बाल और आपकी स्किन कंप्लेन करना शुरू कर देते हैं। सबसे पहले आपके बाल झड़ना शुरू होते हैं, उसके बाद आपकी स्किन ड्राई डेड सी हो जाती है, बहुत सारे पिंपल्स निकलने शुरू हो जाते हैं, आपको एक अजीब घबराहट सी होती है। तो उसकी वजह ही ये होती है। खास सॉरी मैं आपको यहाँ इंटरप्ट करूंगी, बट कोई खास अगर विटामिन भी आप सजेस्ट जी हाँ बिल्कुल इसी हवाले बिल्कुल से। देखिए उसमें ये है कि सबसे पहले तो आपको, जब मेरे सैलून पे भी अक्सर लड़कियाँ आती हैं तो उनसे मैं ये पूछती हूँ, पहला सवाल मैं ये पूछती हूँ कि आप दूध पीती हैं? तो वो अक्सर यूँ मुँह छुपाने लगते हैं, बिकॉज मिल्क इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। मतलब बट बहुत से लोग लैक्टोज इंटॉलरेंट भी हैं और दूध जो है वो हजम नहीं होता है 30-30 इयर्स प्लस। ठीक है, तो फिर आप थोड़ा सा उसको डाइल्यूट करके भी पी सकते हैं। उसकी और कैल्शियम के और बहुत सारे तरीके हैं, आप कैल्शियम का सप्लीमेंट ले सकते हैं। ये बहुत इंटरेस्टिंग गुफ्तगू है। हमारे पास एक कॉलर है, हम उसके बाद इस टॉपिक को जरूर वापस आएंगे, तो व्यूअर्स परेशान ना होइएगा। हम लेंगे जी एक कॉल। कौन है हमारे साथ? अस्सलाम वालेकुम। सफिया। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन बोल रहे हैं? सफिया बानो। जी सफिया, कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ बाजी। मैंने आपसे ना वो पेट कम करने के बारे में पूछना था। ठीक है, आप ऐसा कीजिएगा कि आप अभी कोई डाइट फॉलो कर रही हैं? नहीं, कुछ भी नहीं कर रही हूँ। अच्छा, तो आप ऐसा कीजिएगा, लाइन पे रहिएगा, हम आपको एक डाइट प्रोग्राम और उसके साथ ये तस्वीर ब्रोशर भेजेंगे जिससे आपका वजन जो है वो कम हो जाएगा, एक्सरसाइजेस बताएंगे। तो आप लाइन पे रहिएगा, हमारे कंट्रोल रूम से आपसे कोई राब्ता करेंगे और वो आपका पूरा नाम और एड्रेस नोट कर लेंगे। ठीक है,
ٹھیک ہے جی, ہم واپس آئیں گے اس بہت اہم موضوع پہ جو بھی ہم ڈسکس کر رہے تھے, جب بال آپ نے کہا وٹامنس کی کمی ہو جاتی ہے. جی ہاں بالکل کمی ہو جاتی ہے آپ کے بالوں کو, سی بیکاز ہیئر از بیسکلی پروٹین, رائٹ, کیراٹن. ایبسلیوٹلی. تو اس میں یہ ہے کہ جب آپ اپنی ڈائٹ کا صحیح خیال نہیں رکھتے تو آپ کے بال جھڑنے لگتے ہیں. پھر دوسری چیز یہ ہے کہ اکثر یہ 2 اسکولز آف تھاٹ ہیں, جی ٹھیک ہے نا. آدھے لوگ کہتے ہیں کہ آئلنگ کرنی چاہیے, آدھے لوگ کہتے ہیں کہ نہیں کرنی چاہیے. میں یہ سمجھتی ہوں کہ اٹ از اپ ٹو یو, بٹ آئی پرسنلی لائک ٹو آئل مائی ہیئر ایٹ ٹائمس, ٹھیک ہے. اس میں یہ ہے کہ اٹ از ناٹ دی آئل, بیوٹیفل ہے, سو اس کا راز از آئلنگ. آئلنگ, اور پھر آئل کے بعد جو مساج ہوتا ہے وہ آپ کی جو سرکولیشن ہے اسکیلپ کی, جب آپ مساج کرتے ہو. اب مساج کا مطلب یہ نہیں کہ آپ نے وہ چمپی کرنی شروع کر دی, جس کو چمپی کہتے ہیں, رائٹ, وہ جو کافی زور سے اینڈ یو رب دا اسکیلپ لائک دیٹ. اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کے بال اور ٹوٹتے ہیں. یو آر سپوز ٹو سمجھے کہ یہ سر ہے کسی کا, جیسے میرا سر ہے, اس کے اوپر آپ اس طرح سے مساج کیجیے, ٹھیک ہے نا, اور فنگر ٹپ سے مساج کیجیے. تو وہ پریشر پوائنٹس, تو پریشر جو ہے, اور پھر آپ کی جو بلڈ کی سرکولیشن ہے وہ بھی صحیح ہوتی ہے. تیسری چیز یہ ہے کہ اگین وہ جو آپ نے کہا کہ شیمپوز کی جو بات ہے, تو میں سارے ینگسٹرز سے بھی اور دوسرے لوگوں سے جو ہماری ایج کے بھی, چاہے خواتین ہوں چاہے مرد ہوں, میں یہی کہنا چاہوں گی کہ آپ وہ جو ایک بڑا سا شیمپو آ جاتا ہے نا, جیسے یہ فیملی پیک, ہاں ڈالڈا کا فیملی پیک ہے, اب یہ تو ہم سب استعمال کر سکتے ہیں کیونکہ کھانا تو ایک جگہ, بٹ شیمپو آپ اتنا بڑا ساری فیملی ایک استعمال نہیں کر سکتے, بیکاز ہر کسی کی جو نیڈز ہیں, کسی کے بال کرلی ہیں, کسی کے فائن ہیں, کسی کے آئلی ہیں. تو آپ کو اپنے بالوں کی مناسبت سے آپ کا جو شیمپو اور کنڈیشنر ہے وہ استعمال کرنا چاہیے. پلس آپ کو ہیئر وٹامنس لینے چاہیے ہیں, بازار میں بہت ساری ایسی چیزیں ہیں کہ, اور پھر سیلونس پہ ہیئر لاس کے شیمپوز اور سیرمز اور ٹریٹمنٹس الگ ہوتے ہیں. ہمارے پاس کوئی ہربل علاج ہے جو اتنا مہنگا نہ ہو اور جو ہم اپنے گھر میں سستے طریقے سے, کیونکہ پرانے زمانے میں 200-300 سال پہلے تو ہماری دیکھیے نا وہ, جی بالکل بالکل. اچھا ایک مجھے کسی نے بڑا مزے کا بتایا تھا کہ جب, لیکن پہلے ہم وہ آپ رکھیے گا سرپرائز, ہم پہلے لے لیتے ہیں کال. کون ہے جی ہمارے ساتھ؟ السلام علیکم. السلام علیکم جی, کون بول رہے ہیں جی, کون بول رہے ہیں جی؟ مسز زیدی کیسی ہیں آپ؟ میں بالکل ٹھیک ہوں, آپ سنائیں. بالکل الحمدللہ. جی اتنا مزے کی بات ہی مجھے لگا کہ ہیلتھ ٹی وی کے نام سے ٹی وی آپ نے آغاز کیا ہے, بہت اچھی بات ہے, بہت شکریہ جی. اور ڈالڈا میرا فیوریٹ آئل ہے, فیوریٹ گھی ہے. اچھا, میں نے ڈالڈا گھی استعمال کیا ہے تو وہ بھی میں نے دیکھا, سامنے لکھا ہوا ہے. اور تیسری بات یہ ہے کہ میں جو بھی آپ کے یہ بتانے آتے ہیں بیوٹیشین وغیرہ, وہ صرف جوانوں کے لیے سب کچھ بتاتے ہیں. اچھا, بوڑھوں کے لیے کچھ نہیں بتاتے, یہ کیا بات ہے؟ نہیں میں نے تو بھی کہا ہے کہ ان کو بھی تو اپنے چاہیے کیئر کے, بالکل. اگر ان کی اسکن کیسی ہو, جو 60 سال سے اوپر ہیں, ریٹائرڈ پرسن ہیں, خواتین ہیں, تو ان کے بارے میں بھی کچھ بتائیے. آج ہم انہی کے بارے میں بات کریں گے مسز زیدی. نہیں سب کے بارے میں کیجیے, لیکن زیادہ تر نوجوانوں کی باتیں ہوتی ہیں جو میں نے. جی آپ ویسے آپ کا بالکل صحیح. ویسے تو اس میں یہ نہیں بتاتے کہ جی اگر وہ 60 سے اوپر لوگ ہیں تو انہیں کیسے اپنے ہیلتھ کا خیال رکھنا چاہیے, بالوں کا, اسکن کا, ڈائٹ کا, ایوری تھنگ. آئی تھی ٹھیک ہے جی. آج ہم ابھی ڈسکس کریں گے کہ جی کیا, آپ سنیے گا, ٹھیک ہے جی؟ میں سن رہی ہوں. اوکے جی, تھینک یو سو مچ فار کالنگ. حافظ. I think it's a very valid point. میں نے تو کہا کہ ایج کے ساتھ ساتھ تو وہ ہوتا ہی ہے, لیکن اس پہ بھی ذرا I think you should touch upon. ہاں بالکل. اس میں یہ ہے کہ جب آپ کی ایج بڑھ رہی ہوتی ہے تو سب سے پہلی جو چیز ہے, آپ کی اسکن جو ہے وہ ڈرائی ہونے لگتی ہے. رائٹ. اور چونکہ ہم لوگ اکثر ایز وی ایج تو ہم لوگ اپنے بالوں کو ڈائی بھی ضرور کرتے ہیں, یا بعض لوگ مہندی لگاتے ہیں, الرجیز زیادہ بڑھ جاتی ہیں. تو آپ کہ اگر مہندی لگانا چاہتے ہیں تو مہندی تو آپ لگا سکتے ہیں, لیکن پھر اس سے یہ ہوتا ہے کہ بال بہت اورنجی سے ہو جاتے ہیں, تو وہ اکثر لوگوں کو پسند نہیں ہوتے. بعض لوگ اپنی وہی سالٹ اینڈ پیپر لک پسند کرتے ہیں, تو دیٹ از آلسو فائن. لیکن جو لوگ ڈائی کرنا چاہتے ہیں اپنے بالوں کو, تو ان کے یہ ہوتا ہے کہ ایج کے ساتھ ساتھ آپ کی باڈی بہت سینسیٹیو, آپ کی اسکن بہت سینسیٹیو ہو جاتی ہے. تو اس میں پھر یو ہیو ٹو میک شیور کہ آپ جو ڈائی یوز کر رہے ہیں دیٹ شوڈ بی امونیا فری. That's a very important. جی, اور اب میرے پاس ایک ای میل بھی آئی ہے اسی حوالے سے جو میں بریک کے بعد پڑھنا چاہوں گی, جس میں الرجک ریئیکشنز ہوئے ہیں لوگوں کو ڈائی لگانے سے, اور اس سے پھر ان کو اسکن کے پرابلمز ہو جاتی ہیں, بیکاز اکثر کالا ہو جاتا ہے, اور آرٹیکیریا کے نام سے جی وہ کافی لوگوں کو وہ کمپلینٹ ہے. لیکن یہاں پہ وقت ہوا ہے ناظرین, ایک چھوٹی سی بریک کا, واپس آ کے اینجی سے کریں گے ہم خوب ساری بیوٹی اور
हेल्थ की बातें और बनाएंगे बहुत मज़ेदार हॉट करी लीफ पोटैटो. So lots more coming. Don't go away. Stay tuned to us and we'll be right back.